मैं अभी अपना शांत के लिए उठे हमारा सलाम है, हमारी अंजुमन है, हमारा बख्शी अदा है, जैसे ये हमारा हमारा हो गया। अल्लाह जाने हुसैन की मर्जी कहाँ चली गई, मुझे तीन जाने मैं बात असर कहा करता हूँ। जिक्र हमारा हुसैन के अंदर बड़ी तासीर है, बड़ा असर है इस तस्करे के अंदर। बस थोड़ी सी तहारत शर्त है, अगर मैं अर्ज कर सकूं तो वाकयात आपके जहनों में जोहर इब्ने कैन से इमाम हुसैन ने बहुत देर बात नहीं की थी, कुछ लम्हे गुफ्तगू हुई थी, कुछ लम्हे के फिक्र ने इतना असर पैदा किया कि जोहर अपना कारोबार छोड़ के चल पड़ गया, तैयार छोड़ दिया, दरबार छोड़ दिया, समझा कुछ छोड़ दिया और सिर्फ इतने कहां चल पड़े, गला कटाने चल पड़े। तुम्हारी समझ पाया इसका मतलब फिर अगर हुसैन ने बेदार हो जाए तो फिर इश्क दुनिया खुद ही खत्म हो जाता है। फिर दुनिया में छोड़ कर मोहब्बत रही नहीं जाती है। अगर कि हुसैन ने बेदार बात मैंने 12 वर्ष में बात कही है कि सच्चाई ये है हुसैनी होना अलग मरहला है और उसके अंदर हुसैनियत का पैदा हो जाना अलग मरहला है। इस तरह से कि इंसान होना अलग मरहला है और उसके अंदर इंसानियत का होना अलग मरहला है। अपने आप को हुसैनी कहलाने के लिए और लड़का साहब के कपड़े बदल करके हम हुसैनी हो सकते हैं, मगर हुसैनियत के लिए किरदार बदलना पड़ेगा। और ये साहिबान फिर मशहूर है, जिस तरह से इंसान होना बायसे शरफ व तआज़ीम नहीं है, इंसानियत का होना जरूरी है। वैसे ही फकत हुसैनी होना बायसे शरफ नहीं है, हुसैनियत का इजहार जरूरी है। अगर हुसैनी पैकर से हुसैनियत न दिखाई दे तो फिर कहां दिखाई देगी, फिर हम किससे तवक्को करें कि हुसैनियत का मुजाहरा कहां से होगा, कौन है जो हुसैनियत का मजहर बनेगा, किससे उम्मीद की जाए तो मजहर हुसैनियत करार पाए। जाने को तो जाहिर सी बात है तवक्को उन्हीं से हुई अपने जो इससे जुड़े हैं, जो इससे वाबस्ता है। और एक बात करना चाहूंगा क्योंकि जनाब अजीज हवाले से गुफ्तगू हो गई है, जिस बात मुनाकिद हुई है इसलिए मैंने वो सुपरा जो सदाए कलमी द्वारा हुसैन ने बदल की थी, हल मिन नाफिर यन सोना, हल मिन नबीसिन योगी सोना, हल मिन नुईदिन योगी नुना, ये फकरे हैं जो फिजा में आज तक गूंज रहे हैं। मौला हुसैन के फकरे कायनात में आज भी हैं। अब जरा गौर कर लीजिएगा, सवाल यह है कि इस पर हम में से कितनों ने लबैक कहा, हमने शायद ये समझा कि शहराहों पर और बड़े चौराहों के ऊपर लब्बैक या हुसैन का नारा लगा देना इस आवाज पे लब्बैक कहने को राजिश हो जाएगा। हमने समझा कि मजमे आम में लब्बैक या हुसैन कह देना या आवाज इस दिलासा पर लब्बैक है। अजीज में बड़े अदब से कहना चाहूंगा अपने जवान भाई कुछ खास करने की बात पहुंच सके, लब्बैक या हुसैन का मतलब क्या है। हम जो बाज़े बलंद ये नारा लगाते हैं, नारा लगाना चाहिए, मैं इसका मुखालिफ नहीं हूं, कहना सिर्फ इतना सा है कि जो नारा फकत ज़बान से अदा होता है निकाश दिल से अदा हो जाता है। लब्बैक का मतलब क्या है, किसी ने पुकारा हमने कहा मैं आ रहा हूं, क्या आसान फकरों में आपने मुझे सलाह दी हाजिर हूं। मिसाल के तौर पर मैं मरीज हो गया, मैंने अपने बहुत करीबी भाई को फोन किया, भाई मेरी तबीयत खराब है, मुझे डॉक्टर जाना है, हाँ उसको मैं आ रहा हूं, ना हो गया वो आ रहा हूं कहकर सो गया। उसने मेरी फरियाद नहीं सुनी, उस फरियाद को उसने अहमियत नहीं दी,
جو ضرور تم نے محسوس نہیں کیا. کہاں کو آ رہا ہوں مگر آیا. آپ ایمانداری سے بتائیں آپ کی عدالت میں اس لبیک کیا قیمت ہوگی؟ کیا بات, واہ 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 واہ. آپ کی عدالت میں اس لبیک کیا قیمت ہوگی؟ آ رہا ہوں کہاں پر آیا نہیں, جس کام کے لیے بلایا تھا وہ کام کیا نہیں, جو بلانے کا مقصد تھا اسے سمجھا نہیں, تو پھر وہ کہہ آ رہا ہوں کہنا کہاں تک کافی ہوگا؟ لمحے فکریہ ہے, آپ جانتے ہیں میرے مزاج سے واقف ہے کہ سوچنے کا مقام ہے. انہوں نے کہا آ رہا مولا, پتا نہیں مولا کس لیے بلا رہے, کیا مقصد ہے بلانے کا, کس لیے آواز دی ہے. جب تک دعوت کہیں پتا نہ ہو لبیک کس بات کا ہم نے کہی, کس لیے بلا رہے ہیں اس کی خبر ہی نہیں, تو پھر ہم نے آنا کس بات پہ کہا. اصل ہدف تو یہ ہے کہ پہلے ہمیں معلوم تو ہو مولا کس لیے بلا رہے ہیں, کیا سبب ہے. اب اگر دعوتیں لانا شروع کروں گا تو بات بہت پرن ہو جائے گی. آسان لفظوں میں سمجھ لے کہ خود مقصد امام حسین شاید اپنے مقصد کی بقا کے لیے پکار رہا ہے. ہم جو مشن اصلاح پہ چلے ہوئے ہیں, ہم جو اچھائی دم دینے کے لیے نکلے ہوئے ہیں, ہم جو برائیوں سے منع کرنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں, اس کے لیے آ جاؤ. ہے کوئی مدد کرنے والا میری, ہے کوئی میرا ناصر, ہے کوئی میرا معین جو میری مدد کے لیے آ جائے, اس کام میں شریک ہو جائے. ہم نے لبے کیا حسین مولا حاضر ہے. اس کے بعد ہم وہاں سے غائب ہو گئے, ہم حاضر ہیں مگر غائب ہو گئے, معاف کیجیے گا. اور حسین نے اہل بصرہ کو دیکھا, فرمایا عدو کو میرا کتاب اللہ سنت نبی ہے, میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں کتاب خدا کی طرف اور سنت پیغمبر کی طرف. انہوں نے کہا لب ہے کہ حسین دعوت کیا تھی؟ کتاب خدا کی طرف. کہا تو مولا آ رہا ہوں کتاب کی طرف آ رہا ہوں, کتاب پڑھنا ہی نہیں آتا, عمل کرنا تو بہت دور کی بات ہے, سمجھنا تو بہت دور کا مرحلہ ہے. آ رہا ہوں لبیک جو کہا, اور کوئی انسان لبیک یا حسین کہہ رہا ہو قرآن سے غافل ہو, مطلب تو وہی ہے آ رہا ہوں کہتے سو گیا. پتا نہیں ہمیں کس دن بلایا گیا تھا. معاف کیجیے گا, جب تک ہم ان دعوتوں پہ غور نہ کریں, ان مقاصد پہ غور نہ کر لیں. آپ کا تو میں کہہ دوں, ابھی بات ہو رہی تھی بڑی پہلی بات اور رہنے گئی ہے, کیا شہادت امام حسین کے مقاصد میں علم بھی شامل ہے؟ مسئلہ ہے نشر علم شامل ہے, تعلیم شامل ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو زیارت امیر زمرہ ہے, امام فرماتے ہیں کہ امام حسین نے اپنی جان قربان کر دی, عبادت من جہاد, تاکہ تیرے بندوں کو جہالت سے نکال دے. گویا امام حسین کی قربانی کے مقاصد میں یہ مقصد بھی پوشیدہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو جہالت سے نکالا جائے. اگر ہم لگتا ہے کہ حسین کہہ رہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں بھی اس مشن میں لگ جانا چاہیے کہ اپنی قوم سے جہالت کو نکال کے باہر کر دیا جائے. اور اگر ہم جہالت کو باہر نہیں نکال سکتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری حالت تو وہی ہے کہ لبیک یا حسین کہہ تو رہے ہیں اور پھر بھول کے ہم نے کب لیے کہا تھا. ہمیں یاد ہے کب لیے ہم نے یہ عمل کہا تھا, یہ آواز کو بلند کیا. دیکھو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارے بچے نعرہ لگائے ہیں انہیں معلوم تو ہو کہ ہم کس بات پر لبیک کہہ رہے ہیں, ہم نے کس چیز کی حد بلند کی, ہم نے کس مرحلے میں آنے کا وعدہ کیا امام حسین سے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ اس دور میں کوئی حسین نہیں رہ گیا, یہ حسین پردہ غیبت میں ہے. اس کی حلمین کی صدا پہ لبیک کہا ہے تو کم سے کم اس حسین کو احساس تو ہو کہ اس صدا حلمین پہ لبیک کہنے والے کتنے لوگ موجود ہیں.